أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. ان آیات کا ترجمہ یہ ہے، اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی چیز آئی ہے جو نصیحت ہے، اور دلوں میں جو روگ ہیں ان کے لیے شفا ہے، اور رہنمائی کرنے والی ہے، اور رحمت ہے ایمان والوں کے لیے. آپ کہہ دیجئے کہ لوگوں کو خدا کے اس انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے، اور اس دنیا سے بدرجہ بہتر ہے جس کو جمع کر رہے ہیں. تو یہ دو آیتیں ہیں، ان میں ترغیب الی القرآن ہے اور اوصاف قرآن کا بیان ہے. تو پچھلی آیات میں قیامت کا واقع ہونا، حساب و کتاب کا ہونا، جزا و سزا کا ہونا بڑے اعلیٰ انداز میں اور مضبوط انداز میں بیان فرمایا گیا اور اس کو ثابت کیا گیا. اب آگے یا ایہا الناس سے خطاب ہو رہا ہے کہ اے لوگو، اس سے مراد لو الناس سے یا تو قریش مکہ ہیں جی، یا کہ سب دنیا کے لوگ ہیں. تو زیادہ بہتر یہ کہ ساری دنیا کے لوگ مراد ہوں جی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت تمام لوگوں کے لیے ہے، اس لیے آپ کے پاس جو وحی آئی وہ بھی تمام لوگوں کے لیے ہے. تو لہذا پیچھے عذاب کا بیان تھا، اب اس میں عذاب سے نجات اور بچنے کا طریقہ جو ہے جی وہ بتایا جا رہا ہے کہ کس طریقے سے آپ عذاب سے بچ سکتے ہیں. تو فرمایا وہ قرآن ہے، اور قرآن کے محاسن بیان فرمائے جا رہے ہیں تاکہ قرآن پر ایمان اور عمل کی ترغیب ہو. تو گویا یہ آیاتیں دونوں ترغیب الی القرآن ہیں. تو چنانچہ حقیقت یہ ہے کہ سب لوگوں کو یہاں خطاب کیا جا رہا ہے، یا ایھا الناس قد جاتکم موعظۃ من ربکم، کہ انسانوں توجہ سے سنو، ہوشیار ہو جاؤ جی، کہ اللہ کی حجت اب تمام ہو گئی، اب اللہ کی کتاب قرآن پاس تمہارے پاس آ پہنچی، جو تمہارے لیے اول سے آخر تک موعظہ اور حکمت بھی ہے، اور سر تا سر پند و نصیحت بھی ہے، جو تم کو مہلک اور مضر اور بری باتوں سے روکتی، شفا کا یہ معنی ہے، روکتی ہے، اور شکوک و شبہات کی جو دلوں میں بیماری ہوتی ہے اس کو بھی شفا بخش دی ہے، اور آگے ہدن یعنی اللہ تعالیٰ کی رضا کا جو راہ ہے اور حق کا جو راستہ ہے اس کی رہنمائی کرتی ہے اور گمراہی سے بچاتی ہے. آگے ورحمت للمومنین، مراد یہ کہ جس کی اتباع کی برکت کی وجہ سے ظاہر اور باطن جو اللہ کی رحمت اور عنایت کا مورد بنتا ہے جی، تو پس افسوس ہے جی ان پر جو اس نسخے شفا اور اکسیر اور کیمیا سے منہ موڑ کر جی اور طرف جاتے ہیں. تمہیں تو چاہیے کہ فوراً اس پر ایمان لاؤ اور ایسی کتاب کو حرز جان بنا لو. یہ قرآن آپ کی نبوت اور رسالت کی دلیل و برہان ہے، لہذا تم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت پر بھی ایمان لے آؤ. تو بہرحال یہ دونوں پہلی آیات کا خلاصہ ہے، اور دوسری آیت میں فرمایا قل بفضل اللہ وبرحمتی، آپ فرما دیجئے کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے. تو فضل اللہ سے مراد قرآن پاک ہے، اور رحمت سے مراد اسلام ہے. تو فرمایا اس کے ساتھ، پھر فرمایا فبذلک فلیفرحوا، اس کے ساتھ پھر ان کو خوش ہونا چاہیے. تو علم بلاغت کے اعتبار سے یہاں بہت بڑی فصیح بلیغ عبارت ہے جی، اعلیٰ درجے کی، کتنے خوب انداز سے کیا ترغیب دی گئی ہے، لیکن یہ اہل علم ہی اس کو پہچان سکتے ہیں جی. تو خیر، مراد اس کا یہ ہے کہ اللہ کی رحمت اور فضل سے مسلمانوں کو بہت خوش ہونا چاہیے، بہت خوش ہونا چاہیے جی. یہ قرآن جو ہے جی اس مال سے بہتر ہے جو لوگ جمع کر رہے ہیں. تو یہ خلاصہ دوسری آیت کا. تو بہرحال یہاں پہلی آیت میں قرآن پاک کے چار وصف بیان فرمائے گئے ہیں، ان کی تھوڑی سی تفسیر سن لیجئے.
پہلی صفت فرمایا موعظہ، پہلی صفت قرآن کی کیا ہے؟ موعظہ ہے، قد جاتکم موعظۃ من ربکم، یعنی ایسی کتاب جو برائیوں سے روکنے اور نیکیوں کی ترغیب کے لیے ایک مکمل واعظ اور نصیحت نامہ ہے. اور موعظہ کے لفظ میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ یہ دل میں اتر جانے والی دلیلوں اور روح کو متاثر کرنے والے طریقوں کے ذریعے تمام باتوں کی ترغیب دیتی ہے جو باتیں خیر و حق کی ہوں، اور ان تمام باتوں سے روکتی ہے جو شر اور فساد اور برائی کی باتیں. تو چونکہ واعظ اور موعظہ، موعظہ واعظ ایک ہی مطلب ہوتا ہے، تو واعظ میں یہی بات ہوتی ہے نا جی، کہ اس کے دلائل ایسے ہوتے ہیں جو دل میں اتر جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اور روح اس سے متاثر ہوتا ہے، اور اس میں نیک باتوں کی، اچھی باتوں کی ترغیب ہوتی ہے، اور بری باتوں سے کیا روکنا ہوتا ہے. اس لیے قرآن میں یہ مضمون سارا موجود ہے. دوسری صفت یہ بیان فرمائی، وشفاء لما فی الصدور، یعنی ایسی کتاب ہے کہ اس کی ہدایتوں کے موافق عمل اور عقیدہ ہو تو ہر قسم کے امراض قلب اور عوارض باطنی جی اور روحانی بیماریوں کو شفا ہو جائے. تو امراض قلب میں سب سے بڑی مرض کفر اور شرک ہے، اور اس کے ساتھ بدعات ہیں جی، تو ان کو جو ہے یہ ختم کر دیتی ہے. نہ کفر شرک باقی رہتا ہے، نہ بدعات باقی رہتی ہیں، ٹھیک ہے. تو اس طرح روحانی بیماریاں جتنی بھی ہیں اس کے علاوہ جی، وہ سب ختم ہو جاتی ہیں. گویا یہ قرآن دل کی تمام بیماروں کے لیے، تمام بیماریوں کے لیے نسخہ شفا ہے. انفرادی یا اجتماعی طور پر جو بھی اس نسخہ شفا پر عمل کرے گا تو وہ ہر طرح کے مفاسد اور رذائل سے پاک ہو جائے گا. تو دل کے جو رذائل ہیں، برے اخلاق، وہ بھی ختم ہو جائیں گے. تو یہ اعلیٰ درجے کی شفا ہے. اور پھر تیسری صفت آگے بیان فرمائی، وہدن، یعنی ایسی کتاب جو ہدایت اور رہنمائی کرنے والی ہے جی، تو سیدھا راہ بتانے والی ہے اور غلط راستے سے ہٹانے والی ہے، یہ مراد ہے. چوتھی صفت فرمائی، رحمت للمؤمنین، یعنی یہ قرآن اہل ایمان کے لیے ہدایت ہے کہ ان کو خدا تک پہنچنے کا راستہ بتاتا ہے، اور اپنے ماننے والوں کو، اپنے اوپر چلنے والوں کو خدا کی رحمت اور عنایت کا مورد بناتا ہے جی. ان پر اللہ کی رحمت کا ورود ہوتا ہے، رحمت برستی ہے، اور بقدر اتباع کے رحمت الہیہ کے انوار و برکات کا نزول ہوتا رہتا ہے. دنیا کو قرآن کے آنے سے ظلمات کفر و ضلالت سے نجات ملی، اور آخرت میں ظلمات نار سے نجات ملے گی. تو یہ کتاب پیغام رحمت ہے، یعنی ظلم و عداوت، بغض و عناد سے نجات دلاتی ہے، اور رحمت و محبت اور امن و سلامتی سے روح کو منور کرتی ہے. لیکن ان صفات کے ساتھ آگے فرمایا، للمؤمنین، یہ ساری چیزیں کن کے لیے ہیں جی؟ کہ جو مومن ہیں، مراد یہ اس کی ان صفات سے فائدہ وہی حاصل کریں گے جی، اور سارے فوائد انہی کو ملیں گے جن کی قسمت میں ایمان ہے. اور جو مریض ہے جی، اپنی جان کا دشمن، طبیب اور علاج سے دشمنی ہی کی ٹھان لے، تو ظاہر ہے جس قدر علاج اور دوا سے نفرت کر کے بھاگے گا، اسی قدر نقصان اس کو اٹھانا پڑے گا. اس موقع پر مفسرین نے ایک عجیب قصہ لکھا ہے جی، کہ یہ جو فرمایا گیا، قل بفضل اللہ وبرحمتی فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون، کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ آپ اعلان کر دیں، لوگوں کو بتا دیں کہ اللہ کے فضل اور اس کی رحمت سے ہی خوش ہونا چاہیے، اس کی رحمت سے ہی خوش ہونا چاہیے. کیوں؟ هو خیر مما یجمعون، کیونکہ لوگ جو دولتیں جمع کر رہے ہیں نا، اس سے یہ قرآن و اسلام بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے. تو مفسرین فرماتے ہیں کہ یہاں فضل سے مراد قرآن ہے، اور رحمت سے مراد اسلام ہے، جیسے میں نے پہلے عرض کر دیا. تو قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک کے لیے ہے. اس آیت سے متعلق ایک روایت میں یہ واقعہ لکھا ہے کہ جب عراق کا خراج، یعنی ٹیکس وغیرہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا، تو حضرت عمر اس کے دیکھنے کے لیے نکل آئے، تو آپ کے جو خادم تھے وہ بھی ساتھ تھے. تو حضرت عمر خراج میں آئے تو اونٹوں کو گننا شروع کیا، لیکن کہاں تک گنتے، آخر گنتے گنتے تھک گئے، تو کہنے لگے خدا کا شکر ہے. تو ان کے خادم نے آگے یہ کہہ دیا، خدا کی قسم یہ بھی خدا کا فضل و رحمت ہے، یہ بھی خدا کا فضل و رحمت ہے. تو حضرت عمر فوراً چونک گئے. حضرت عمر فرمایا ایسا نہیں ہے. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے بفضل اللہ و برحمت ہی فرما کر
قرآن اور اس سے استفادہ مراد لیا ہے. قل بفضل اللہ و برحمتی, اللہ کا فضل اور رحمت سے خوش ہونا چاہیے. لیکن آگے جو دنیا کا مال ہے جی, اس کو اللہ تعالیٰ نے اس میں ذکر فرمایا, ہو خیر مما یجمعون, وہ یجمعون میں ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارا جمع کردہ فضل رحمت کی تو بہت بڑی شان ہے جی, ہمارا جمع کرتا کچھ نہیں ہے اس کے مقابلے میں. فضل و رحمت بڑی شان والی چیز ہے, لہذا وہی مراد ہے. تو آخر میں دعا ہے, یا اللہ ہمیں قرآن پاک کی نعمت و عظمت کے آگے دنیا کی بڑی سی بڑی دولت کو حقیر سمجھیں. یا اللہ قرآن پاک کو ہمارے لیے ظاہری باطنی رحمتوں اور برکتوں کے حصول کا ذریعہ بنا دے, اور اس کی برکتوں سے ہمارے دلوں میں ایمان و یقین کی زندگی پیدا فرما دے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.